آج ہم موجودہ سرکار سے کہنا چاہتے ہیں, گاؤں مرتپور وادی گرو بابا فقیرہ داس کے مندر میں سنکلپ لے کر کہنا چاہتے ہیں, یا تو اپنے جو جوان شہید ہوئے ہیں ترنت ان کا بدلہ لیا جائے, ترنت کے ترنت حملہ کر کے پاکستان کا سر ناش کیا جائے, انیتھا آنے والی پہلی مارچ سے گرو جی بابا فقیرہ داس جی کا آشیرواد لے کر ہم کشمیر میں کوچ کرنے کا کام کریں گے. اور یہ مہاجر پتھر باز آتنکواد پھیلانے کا کام کر رہے ہیں, ہماری گجر بٹالین گاؤں میرکپور کا اکٹھا ہو کر وہ سرو ناش کر دیں گے کشمیر آتنکوادیوں کا. مجھے ابھی اس بارے میں, اس بیان کے بارے میں کوئی میرے سنگیان میں اس طرح کا بیان نہیں آیا ہے, لیکن میں پھر کہتا ہوں کہ لڑائی جو ہے وہ آتنکواد کے خلاف ہے, جو لوگ آتنکواد میں لپت ہیں ان کے خلاف کاروائی ہونی چاہیے, ان کو سزا ملنی چاہیے. جو لوگ اس طرح کے بیان دے رہے ہیں کیا ایسے لوگوں کے خلاف بھی کاروائی ہونی چاہیے؟ دیکھیے جو نیم سنگت ہے, جو قانون سنگت ہے, وہ کاروائی سرکار اپنے اپنے اس پر کرتی ہے, لیکن میرا ایسا ماننا ہے کہ ایسا کچھ ایسا ہوگا نہیں, اور ایسا کوئی میں نے میرے معاملے میں میرے سنگیان میں ایسا کوئی معاملہ ابھی تک نہیں آیا ہے. سرکار کو چیتاونی دی ہے, آتنکوادیوں کو چیتاونی دی ہے کہ پہلی تاریخ پہلی مارچ تک یا تو جتنے وہاں آتنکی ہیں اس طرح کے گنڈے ہیں جو ہمارے دیش کو برباد کرنا چاہتے ہیں اسے چھوڑ کر پاکستان چلے جائیں, انیتھا پہلی تاریخ میں نہ ہم سرکار سے رکیں گے نہ ہم پرشاسن سے رکیں گے. یہ چرچا ہو رہی ہے کہ ہتھیار لے کے پردرشن کیا, ہتھیار کا کیا مطلب پردرشن کرنے کا؟ ہمارے پاس لائسنس ہتھیار ہیں, سرکار سے انومتی ہے, اگر کوئی ہمارے دیش میں گنڈے یہاں آ کے دیش کو توڑنا چاہیں گے آتنکی پھیلانا چاہیں گے تو ان ہتھیاروں سے ہم چھوڑیں گے نہیں, جان سے مار دیں گے. کشمیر سے لے کر کنیا کماری تک کسی بھی مسافر یا کسی بھی مزدور یا طالب علم کو تعصب کی نظر سے نہ دیکھا جائے. ہمارا مطالبہ یہ ہے پردھان منتری جی سے کہ آپ تمام اعلیٰ افسران کے لیے احکامات جاری کریں کہ آپسی بھائی چارے کو سماج میں قائم کیا جائے, اور جو لوگ سماج کو خراب کرنے کے لیے گندے بیانات جاری کرتے ہیں ان کے خلاف فوری طور پر قانونی کاروائی کی جائے. ایک ویڈیو وائرل ہوا جس میں اسلحے کا پردرشن ہوا ہے اور یہ اویدھانک ہے, اور اس سمبندھ میں جانچ کر ویدھانک کاروائی کی جائے گی, اور جو ان کے دوارا کہا گیا ہے اس سمبندھ میں اگرم ویدھانک کاروائی کی جا رہی ہے. سر جس طرح کے دارالعلوم پہ چڑھائی کرنے کی بات کہی گئی ہے, سر کیا کچھ ویوستھا کی جائے گی وہاں پر؟ اس سمبندھ میں پختہ سرکشا ویوستھا کی جائے گی, اور اس طرح کی حرکتیں جو اوانچھنی ہے اس کو نہیں ہونے دیا جائے گا.